अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दाऊद अहमद। आप देख रहे हैं फनकदा टीवी। और आज मेरे साथ इकबाल आरजू साहब तशरीफ रखते हैं और आज हम एक ऐसे मौजू पे बात करेंगे कि शायद ही किसी ने इस मौजू को छेड़ा हो। और मौजू है जनाब फ़न और अवार्ड। क्यों कि आजकल अवार्ड बड़े बड़े एहतमाम के साथ, बड़े प्रोग्राम के साथ और हर जगह, हर तंजीमें, हर छोटी बड़ी तंजीमें, हर छोटे बड़े इदारे अवार्ड की तकरीब रख रहे हैं। तो इस सिलसिले में हमने इकबाल आरजू साहब से बातचीत करनी है। तो आइए हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब। इकबाल साहब, आपने माशाल्लाह अवार्डों की सेंचुरी की है जो मैंने सुना है, और मुख्तलिफ शोबों में आपने ये अवार्ड हासिल किए हैं। तो मुझे ये बताएं कि अवार्ड कहीं लगे हुए थे या कोई दे रहा था या कोई बांट रहा था, तो ऐसे ही मिल जाते हैं अवार्ड? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने फनकदा चैनल के तवज्जुह से मुझे बात करने का मौका फराहम किया, और आप बड़ी खिदमत कर रहे हैं फ़न की। अल्लाह ताला आपको खुशी दे। बात यह है कि अवार्ड जो हैं वो दो तरह के होते हैं हमारे यहाँ। उनकी दो तरह की इकसाम है। एक सरकारी अवार्ड होते हैं, एक गैर सरकारी अवार्ड होते हैं। सरकारी अवार्ड जो हैं उसमें नेशनल अवार्ड, सितारे इम्तियाज़ अवार्ड, सदारती अवार्ड, सिविल अवार्ड, ये शामिल हैं। जबकि गैर सरकारी बहुत सारी तंजीमें हैं जो अपने चाहने वालों को या अपने हल्के में मौजूद लोगों को या कारकुनान को, अहदेदारान को अवार्ड तकसीम करती हैं। अब ये अवार्ड जो है जिस तरह के भी हों, लेकिन इनकी तकसीम जो है वो मुनसिफाना होना चाहिए। आप क्या समझते हैं कि जब ये अवार्ड शुरू हुआ, जी जी, जब सही था या अब सही है? माजी के अंदर एक इसका दरख्शा बाब है। जब हम इसको खोलते हैं तो हमें बड़ी अच्छी बातें नज़र आती हैं। माजी में चले आएँ तो कुछ धुंधलाते अक्स हैं जो वो हमें हमारे जहनों में नक्श हुए हैं कि उस वक्त जो है किरदार की बुनियाद पर दिया जाता था अवार्ड। जैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा अवार्ड निगार अवार्ड है, यानी कि गैर सरकारी। अच्छा, आपकी बात करता हूँ, ये पाकिस्तान में सबसे पहला प्राइवेट अवार्ड है। ये सबसे पहला प्राइवेट गैर सरकारी अवार्ड। अच्छा, ठीक। और सबसे बड़ा अवार्ड, सबसे बड़ा। तो उस वक्त ज्यूरी बैठती थी, अच्छा। फैसले होते थे बाकायदा, जी। और बहुत खुशी की सबसे पहला अवार्ड 1957 में जो निगार की तरफ से उसका इजरा किया गया था, और ये लाहौर एवेन्यू स्टूडियो में तकरीब हुई थी। फिल्म 7 लाख के लिए संतोष और सबिया खानम, पाकिस्तान की पहली रोमानी जोड़ी थी हमारी, उनको यानी कि ये अवार्ड दिया गया था। उसके बाद फिर आस्ता आस्ता लोग आते चले गए। 61 में मोहम्मद अली साहब आ गए, और मोहम्मद अली साहब ने तकरीबन 64 में आके खामोशरों के लिए अवार्ड हासिल किया। अच्छा। और उसके बाद फिर हैट ट्रिक मुकम्मल करी उन्होंने, यानी कि बेहतरीन किरदार नगारी पर लगातार 3 साल तक अवार्ड लिए। 65 में कनीज़ के लिए, फिल्म कनीज़ के लिए, और 66 में आग के दरिया के लिए उन्होंने अवार्ड हासिल किया। अच्छा, इसमें अवार्ड में ये चीज़ ज़रूरी होती है कि काम को देखा जाए, या टेक्निकल, या डायरेक्शन, या कहानी, या लिखने वाले, ये सब चीज़ें देखी जाती हैं? शोभा कोई सा भी हो, लेकिन उसमें कारकर्दगी को मद्देनजर रखा जाता है। ठीक है। क्योंकि यहाँ अगर बात ताल्लुकात की आ जाएगी, जी, मिसाल के तौर पर एक बड़ी, मैं तंज़ीम मज़ाहिया बात कर रहा हूँ जी जी, आपसे, हमारे नाज़रीन भी महसूस होंगे। मैं बब्बन भाई हूँ जी, और दूसरे जो हैं वो कल्लू बशीर हैं कोई। हाँ, मैं दूध वाला हूँ, वो सब्जी वाले हैं, वो मुझे अवार्ड दे रहे हैं। अच्छा। मैं अवार्ड दिखा के खुश हो रहा हूँ, वो अवार्ड दे के तस्वीरें दिखा के लोगों को खुश हो रहे हैं कि जी अवार्ड दिया है। अच्छा। अवार्ड मेरिट की बुनियाद पर देना चाहिए। देने वाला कौन है, किसको दे रहा है, और जो ले रहा है उसने क्या किया है जो उसको दिया जा रहा है। लेकिन आजकल तो इकबाल साहब यही हो रहा है कि जिसको देखो बस अवार्ड की तकरीब रख ली, और लेने वालों को भी नहीं पता और देने वालों को भी नहीं पता। तो ये किस तरह आप देखते ये हैं? नाइंसाफी है, सरासर ज्यादती है। अब इसमें कौम परस्ती भी शामिल है, तासुब भी शामिल है, इसमें ताल्लुकात भी शामिल हैं, इसमें पैसे की बुनियाद भी शामिल है इसके। अच्छा, तो इसमें टैलेंट तो नजर नहीं आएगा ना, काम भी नजर नहीं आएगा। जब टैलेंट नजर नहीं आएगा तो काम भी नजर नहीं भाई, जब मैं ये देख रहा हूँ कि मिसाल के ऊपर एक शख्स को अवार्ड दिया जा रहा है, मैं हूँ देने वाला, आपको अवार्ड दे रहा हूँ, तो मैं किस कारकर्दगी की बुनियाद पे दे रहा हूँ? हाँ, क्या ऐसा कोई मुश्किल पेचीदा किरदार आपने किया है? हाँ। कोई किताब लिखी है आपने, कोई फिल्म में काम किया है, ड्रामा में काम किया है, या गानों की तादाद आपकी सीडी और फनून लतीफा के बहुत सारे शोबे हैं। आप नए नए आए मार्केट के अंदर, अभी सिर्फ खाली आपने एक 2-4 फंक्शनों में गाने गाए और उसके बाद मैं अवार्ड दे रहा हूँ आपको, तो इसकी कोई हैसियत और कदर कीमत बनती। अच्छा। अब माजी में कदर कीमत थी उसकी, लेकिन इस दौर में अब इसकी कदर कीमत एक तो इस तरीके से खत्म हो गई। ठीक है। कि इन बुनियादों पर अवार्ड दिए जा रहे हैं, टैलेंट की बुनियाद पर नहीं दिए जा रहे। ठीक है। दूसरी बात ये
کہ اگر میں ان ایوارڈوں کو ماشاءاللہ میں نے 100 سے زیادہ ایوارڈ لیے اور باقاعدہ ان کی سینچری مکمل کری میرٹ کی بنیاد پر مقابلے جیت کے ایوارڈ لیے. تو آج بڑا دکھ ہوتا ہے دیکھ کے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ یار ہم اس شخص نے کوئی کردار نگاری نہیں کری, ایک ایسا ایک سپر اسٹار جس کی فلم جو ہے اس میں کوئی اس نے کام نہیں کیا مگر اس کو ایوارڈ دے دیا گیا اور سپر اسٹار اور دوسرے اداکار کا حق مار دیا گیا جس نے اچھا کام کیا. تو یہ بات ایوارڈ کے حوالے سے ایک بات یہ بھی ہے کہ اب ایوارڈ کی حیثیت جو ہے ثانوی اس وقت ہو جاتی ہے جب انسان کا کام بہت بڑا ہوتا ہے. علی صاحب کا جیسے کام بہت بڑا تھا تو ان کو ایوارڈ سے بالاتر قرار دے دیا گیا, لیکن کچھ ان کے مخالفین ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی 82 تک تو ایوارڈ ملے اس کے بعد نہیں ملے. تو وہ یہ وجہ تھی کہ ان کا وہ اس مقام پہ پہنچ چکے تھے کہ وہ ایک اسکول آف آرٹ بن گئے تھے, ایک اکیڈمی کا درجہ رکھتے تھے, اس لیے نگار والوں نے خود ان کو یہ کہہ دیا تھا کہ بھائی اب ایوارڈ سے بالاتر قرار دے دیا گیا ہے آپ. تو ان کے لیے اب وہ اس مقام پر ہیں کہ وہ ایوارڈ دیں, ایوارڈ لیں نہیں بلکہ ایوارڈ دیں. اچھا وہ مقام پر وہ پہنچ چکے. اچھا ایک بات اور مجھے پوچھنی تھی کہ آپ نے اتنے ایوارڈ حاصل کیا یا اور بھی لوگوں نے مختلف شعبوں میں ایوارڈ حاصل کیے, تو کیا ایوارڈ سے آپ کے گھر کا کچن چلتا ہے یا آپ کے مسئلے مسائل حل ہوتے ہیں؟ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ بہت سارے فنکار فنون لطیفہ کے بہت سارے اداروں میں لوگوں نے بڑے بڑے سرکاری اور غیر سرکاری ایوارڈ حاصل کیے, لیکن آج بھی وہ اپنی دوائیاں نہیں لے سکتے, اپنا گھر نہیں چلا سکتے. اپنا مقصد یہ ہے کہ وہ بڑے مجبور ہو گئے, اور یہاں تک میں نے سنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یار ایوارڈ مجھے نہ دوائیاں دیتا ہے نہ گھر میرا چلاتا ہے اور میں بڑی مشکل زندگی گزار. تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ایوارڈ ملا تھا جی تو اس کی قدر و اہمیت اس وقت وہ تھی کہ اتنے لوگوں کی موجودگی میں آپ کو آنر مل رہا ہے, یہ اس کی قدر و اہمیت ہے. اور یہ میرا اللہ شکر ہے, اللہ کا میرے پہ بڑا کرم ہے کہ ہمیں یہ اعزازات ملے اور میرٹ کی بنیاد پہ ملے, لیکن وہ قدر و قیمت اس کی ماضی میں تھی. اب اگر یہ ہے کہ میں اگر کوئی اپنا یہ ایوارڈ اگر بیچتا بھی ہوں تو کوئی 500 روپے کا بھی نہیں لے گا جی, لیکن اس لیے زیادہ ضرورت اس بات کی ہے کہ ایوارڈ کے ساتھ ایک لفافہ دینا چاہیے ایک رقم کا, یا اس کا ماہانہ اس کی کوئی حکومت کی طرف سے وظیفہ مقرر کرنا چاہیے اس فنکار کا کہ اس کی اتنی خدمات ہیں. تو یہ تو ایک ماضی ہے ہمارا کہ بھائی ہم جیسے آپ انٹرویو کر رہے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایوارڈ لگے ہوئے ہیں سارے, تو یہ ایوارڈ میری روح ہے, میری جان ہے, میری خوشی ہے میری کہ مجھے ملے ہیں. اچھا خاندان گھر والے بچے یہ اس سے مطمئن ہیں کہ آپ نے بڑا اچھا کام کیا اور ایوارڈ لے دیے؟ اب اس میں یہ کہ تھنکنگ الگ الگ ہے, کچھ بچے خوش ہوتے ہیں بہت دیکھ کے, کچھ یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی وہ یہ جو ہے نا سب اگر لیے بھی ہیں تو اب اس کا اب یہ کیا انڈے تو نہیں دے رہا ہے ایوارڈ. بات یہ اگر انڈے بچے دے رہا ہوتا تو چلو کچھ سمجھ میں آتی بات, مگر بات یہ ہے کہ گروتھ کا عمل جو ہے وہ ہر ایک مقام ہوتا ہے, عروج بھی ہوتا ہے آدمی کا, زوال بھی ہوتا ہے, ایک گروتھ کا مقام بھی ہوتا ہے, وہ آ کے وہ مقام وہاں پر رک جاتا ہے جب تک چلتا ہے پھر اس کی وہ یادیں رہ جاتی ہیں. جیسے لیری صاحب تھے, اچھا اصل نام ان کا سفیر اللہ تھا, ٹھیک ہے, ہمارے ملک کے مشہور جنہوں نے سب سے زیادہ نگار ایوارڈ لیے, ماشاءاللہ, اچھا تقریباً 13 نگار ایوارڈ ماشاءاللہ ان کے جو ہے انہوں نے حاصل کیے. لیکن جب انہوں نے یہ دیکھا کہ ان ایوارڈوں سے مجھے آخر میں کچھ حاصل نہیں ہو رہا, نہ حکومت کی طرف سے سرپرستی ہو رہی ہے, نہ فنکار برادری میرے ساتھ کوئی مدد کر رہی ہے, تو وہ ایوارڈ انہوں نے لے کے دریا میں ڈبو دیے تھے. اچھا کہ میں کیا کروں گا ان ایوارڈوں کا. تو ضرورت اس بات کی ہے, یہ اس چینل کے ذریعے میرا پیغام ہے کہ ماہانہ وظیفہ مقرر کیا جائے ریٹائر فنکاروں کا اور ایوارڈ دیا جائے, تو اس کے ساتھ رقم کا ایک لفافہ دینا چاہیے تاکہ اس کی کچھ آسودگی اس کی مکمل ہو جائے. اور دوسری چیز یہ ایوارڈ منصفانہ طریقے سے تقسیم کیے جائیں اور ریوڑیوں کی طرح نہ بانٹے جائیں. اس سے ایوارڈ کا بھی معیار گرتا ہے, دینے والے کا بھی معیار گرتا ہے, لینے والے کا بھی معیار گرتا ہے. چلے بہت بہت شکریہ آپ کا اقبال آذری صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا, اور بہت بہت شکریہ, آپ گایا بگایا ہمارے دعوت پہ دوڑے چلے آتے ہیں, اور اس کا میں مشکور, میں اور میری ٹیم فنکدہ ٹی وی چینل بھی بہت بہت آپ کو شکریہ ادا کرتا ہے. میں بھی آپ کو کا شکریہ ادا کرتا ہوں, بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت جو ہے مجھے دیا, اور انشاءاللہ گائے بگائے اس طرح کے معاملات چلتے رہیں گے, مختلف موضوعات پر گفتگو ہماری رہے گی. بس یہ پیغام ہے جس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے کہ ہماری انڈسٹری کے لوگ جو ہے, آج ہماری انڈسٹری ختم ہو گئی, تباہ ہو گئی, انہی باتوں کی وجہ سے ختم ہو گئی. آج ہمارے ادارے ہیں, آج ہیں, کل نہیں رہیں گے, تو ان کو یہ سوچ فکر جو ہے اپنے اندر بیدار کرنی چاہیے
کہ ایوارڈ کو مذاق نہ بنائیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ تھے اقبال آرزو صاحب, اور مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.